बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर इरफान उल्लाह आप सबको अपने यूट्यूब चैनल हलाल अपडेट्स में खुशामदीद कहता हूँ। डियर व्यूअर्स, इससे पहले दो लेक्चर में हमने फ़ूड अडल्ट्रेशन से मुताल्लिक़ गुफ्तगू की और फिर उसके बाद इस्लामी शरीयत में जो मिलावट या फ़ूड अडल्ट्रेशन है उसका क्या हुक्म है उससे मुताल्लिक़ गुफ्तगू की। आज हम जो फ़ूड अडल्ट्रेशन से मुताल्लिक़ जो एक्ट है उसी पे गुफ्तगू करेंगे और साथ में इसी एक्ट का शरिया एनालिसिस करेंगे। शरीयत की रोशनी में इसका तज्ज़िया करेंगे कि इसमें जो सज़ाएँ बयान की गई हैं वो इस्लामी नुक्ता नज़र से ठीक है या नहीं है। तो सबसे पहले बताऊंगा कि इस एक्ट का नाम क्या है। तो ये जो एक्ट है इसका पूरा नाम है अडल्ट्रेशन ऑफेंसेस स्पेशल कोड्स 2003 एक्ट 2003। यानी ये फ़ूड अडल्ट्रेशन के जो जराइम हैं उसी से मुतालिक एक एक्ट बना है जो 2003 में इसको मंजूर किया गया है। अच्छा, ये जो एक्ट है तो इसके 7 सफ़हात हैं, 7 पेजेस हैं और साथ में जो 24 क्लासेस है यानी 24 शकें हैं इसकी। और ये जो एक्ट है तो इसको पूरे पाकिस्तान पे लागू किया गया है, यानी इसकी इम्प्लीमेंटेशन पूरे पाकिस्तान में होगी। अच्छा, इस एक्ट की तो चूँकि बहुत सारी इसमें डिटेल हैं, लेकिन इसमें जो क्लास नंबर 7 और इसी तरह से क्लास नंबर 8 है उसमें फ़ूड अडल्ट्रेशन की सज़ाओं से मुताल्लिक़ गुफ्तगू है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो फ़ूड अडल्ट्रेशन या अडल्ट्रेशन ऑफेंस स्पेशल कोड एक्ट 2003 है तो इसमें ये किन किन चीज़ों की अडल्ट्रेशन शामिल है। तो सबसे पहले ड्रग्स से मुतालिक इसके मुतालिक गुफ्तगू की गई है कि जितनी भी ड्रग्स हैं या अद्वियात हैं उसमें किसी किस्म की भी अडल्ट्रेशन हुई हो जो इंसानों के लिए वो मुज़िर हो और इंसानों को उसकी वजह से नुकसान होता हो तो वो भी अडल्ट्रेशन में शामिल है। इसी तरह से फूड है और फूड के साथ उसके फिर जितने भी बेवरेजेस हैं या पानी है, जूसेस हैं और इसी तरह से पेस्टिसाइड्स कीड़े मार अद्वियात हैं और इसी तरह से च्युइंगम वग़ैरह हैं और साथ में यूनानी और होम्योपैथिक जो अद्वियात हैं। तो इन सब को इस एक्ट में शामिल किया गया है और इसमें ये कहा गया है कि ये जो एक्ट है तो इन सब के अडल्ट्रेशन पे ये लागू होगा। यानी अगर इसमें कोई भी अडल्ट्रेशन हो इन तमाम चीज़ों में तो उसकी ये सज़ाएँ होगी और वो सज़ाएँ शक नंबर 7 और 8 में वो बयान की गई है। अच्छा, इसमें जो तफसील है फ़ूड अडल्ट्रेशन के हवाले से वो ये है कि जो भी खाने पीने की चीज़ में या ड्रग्स में मिलावट करता है कोई भी शख्स और उसका मकसद ये हो कि लोगों के लिए वो लोगों की सेहत को उससे नुकसान पहुंच सके या कोई उसको दरामद करता है या इस तरह से बरामद करता है इसको या उसको कोई तैयार करता है या कोई इसके फ़रोख्त करता है या कोई इसकी रखता है, स्टॉक में रखता है, स्टॉक करता है या कोई इसका इश्तिहार देता है, तो जितनी भी ये तमाम काम हैं उन सब में चूँकि फ़ूड अडल्ट्रेशन शामिल है तो फिर उन तमाम लोगों के लिए ये सज़ाएँ होगी। वो सज़ाएँ कौन सी है? सबसे पहले जो सज़ा है कि अगर एक सनतकार है, मैन्युफैक्चरर है, अगर किसी शख्स ने ऐसी प्रोडक्ट बनाई है जिसमें फ़ूड अडल्ट्रेशन है और वो साबित होती है तो उस पे 3 लाख रुपए का जुर्माना होगा। और अगर एक शख्स होलसेलर है या डिस्ट्रीब्यूटर है या डीलर है और वो फ़ूड अडल्ट्रेशन या अडल्ट्रेशन वाली प्रोडक्ट्स बेचता है तो उस पे 1 लाख रुपए का जुर्माना है। हाँ, अगर एक शख्स रिटेलर है यानी रिटेल में उसको बेचता है और यानी अडल्ट्रेशन वाली प्रोडक्ट्स वो बेचता है रिटेल में तो उस पे फिर 10,000 रुपए का जुर्माना है।
اور اگر ایک شخص ادویات ہیں یعنی جتنے بھی ڈرگز ہیں خواہ ہومیوپیتھک ہیں یا یونانی ہیں تو اس کی جو یہی جرمانے اسی پہ بھی لاگو ہیں. یعنی اگر کوئی اس کی کمپنی چلا رہا ہے اور اس کی پروڈکشن کرتا ہے یعنی مینوفیکچرنگ کر رہا ہے تو اس پہ 3 لاکھ روپے کا جرمانہ ہوگا. اسی طرح سے اگر شخص ڈسٹریبیوٹر ہے یا وہ ہول سیلر ہے تو اس پہ 1 لاکھ روپے کا جرمانہ ہوگا. اور اگر ایک شخص ریٹیل میں اس کو بیچتا ہے اور اس پہ ثابت ہوتا ہے تو اس پہ 10,000 روپے کا جرمانہ لگے گا. اب یہ تو یہ جو فوڈ اڈلٹریشن یا فوڈ اڈلٹریشن اوفینس ایکٹ 2003 تھا تو اس میں یہ سزائیں بیان کی گئی ہیں. اب اسلامی شریعت کی نظر میں یہ جو سزائیں ہیں تو اس کا کیا حکم ہے؟ تو سب سے پہلے تو یہ بات جان لیں کہ اسلام میں جو سزاؤں کی جو بنیاد مقرر کی گئی ہے تو وہ جرم کو دیکھ کے مقرر کی گئی ہے. جرم جتنا سنگین ہوگا اتنی سزا بھی اسی طرح سے ہوگی. اگر کوئی شخص قتل کرتا ہے تو اس کو قصاص کیا جائے گا، اس کے بدلے میں قتل کیا جائے گا. اگر ایک شخص کسی کو زخمی کرتا ہے تو اس کے بدلے میں اس سے زخم کا تاوان لیا جائے گا، یعنی اس کو بھی زخم کیا جائے گا. کسی نے کسی کی کان کاٹ دی یا ناک کاٹ دی یا اسی طرح سے اس کے انگلی وغیرہ کاٹ دی تو اسی طرح سے اس سے قصاص لیا جائے گا. جس طرح سے جرم ہوگا اسی طرح سے سزا بھی ہوگی. اسلام کبھی بھی جرمانوں اور اس طرح سے قید کی طرف صرف نہیں جاتا. تو اب یہ جو ایکٹ ہے تو اس میں جو یہ سزائیں ہیں اس کا کیا حکم ہوگا؟ میں نے آپ کو بتا دیا کہ فرض کرے ایک مینوفیکچرر ہے اور وہ اڈلٹریشن کرتا ہے تو وہ 3 لاکھ روپے ہے، 3 لاکھ روپے کا جرمانہ ہے. اور تو اسلامی شریعت میں اس طرح سے کبھی نہیں ہوتا، کیونکہ ابھی ایک شخص ایسی دوائی بنا رہا ہے جس کی وجہ سے کوئی مر سکتا ہے. تو اگر کوئی اس دوائی سے مر گیا، اس ڈرگ سے یا اس فوڈ سے جس میں اڈلٹریشن ہوئی ہو، جس طرح سے اس سے پہلے ہم نے چارٹ میں پڑھا تھا کہ اس میں ملک ہے یا بلیک پیپر ہے یا اسی طرح سے جتنی بھی دالیں اناج وغیرہ ہیں یا جتنے بھی اسی طرح سے مسالہ جات ہیں، تو اس میں اگر اڈلٹریشن ہوتی ہے اور اس میں ایسی چیزیں ملائی جاتی ہیں جس کی وجہ سے کسی ڈیتھ ہو جاتی ہے، کوئی اسے مر سکتا ہے، تو اسلام میں پھر چونکہ یہ ایک قصدن اور عمدن قتل کرنا ہے تو پھر ایسی صورت میں اس کی سزا قتل ہی ہوگی، نہ کہ 3 لاکھ روپے جرمانہ یا 2 سال قید. اسی طرح سے اگر اسے کوئی شخص بیمار ہوتا ہے تو بیمار پہ ٹھیک ہے وہ بیمار ہوا ہے، کسی کو ہم بیمار نہیں کر سکتے، اسلامی شریعت کسی کو بیمار ہونے کا نہیں کہتی، لیکن کم از کم اس پہ جو مالی جرمانہ ہے وہ پھر اس صورت میں لگے گا. تو اسلام نے ہر جرم کے متعلق اسی طرح سے اس کے لیے سزا بھی مقرر کی ہے. اور چونکہ جتنی بھی یہ فوڈ ہے یا جتنی بھی ادویات ہیں یہ جتنی بھی بنتی ہے تو وہ اس طرح سے نہیں ہوتا کہ کچھ مخصوص تعداد میں ہوتی ہیں، بلکہ پورا ایک بلک میں بنتی ہے، پورے ملک کو سپلائی کی جاتی ہے، تو اس کا نقصان تو ہر کسی کو ہو سکتا ہے. تو اگر ایسی صورت ہے تو پھر اس کی لازمی بات ہے کہ اس کی سزا بھی بہت زیادہ ہوگی. اور اسلامی نقطہ نظر سے چونکہ یہ جو سزائیں ہیں تو یہ بالکل بھی سوٹ نہیں کرتی، کیونکہ صرف مالی اگر ایک شخص مینوفیکچرر ہے تو اس کے لیے 3 لاکھ روپے اس کے ادا کرنا کوئی بڑی اس طرح سے رقم نہیں ہے اس کے لیے، بلکہ وہ خوشی سے دے گا. اور آج کل تو اس کی ضمانت بھی بہت زیادہ جلدی سے ہو جاتی ہے. تو میرے خیال میں یہ جو ایکٹ ہے تو یہ فوڈ اڈلٹریشن کو ختم کرنے کے لیے نہیں بلکہ فوڈ اڈلٹریشن کو اس میں مزید اضافہ کا ایک سبب ہے. کیونکہ اگر کسی کو پتہ ہوتا ہے کہ میں اگر پکڑا بھی گیا تو زیادہ سے زیادہ 10,000 روپے اگر ریٹیلر ہے اور اگر ڈسٹریبیوٹر ہے تو اس کے لیے 1 لاکھ روپے جرمانہ، یا مینوفیکچرر ہے تو 3 لاکھ روپے جرمانہ اس کو ہوگا. تو یہ ایک قسم کی لوگوں کو کریج دینی ہے کہ آپ جو بھی جتنا بھی اڈلٹریشن آپ کرنا چاہتے ہیں تو کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ نے تو صرف مالی جرمانہ یا کچھ مہینے کی قید ہوگی. تو اگر اس ایکٹ کو اسلامی نقطہ نظر سے دیکھا جاتا تو میرے خیال میں پھر یہ فوڈ اڈلٹریشن یا جتنی بھی اڈلٹریشن کی قسمیں ہیں وہ تمام کی تمام رک سکتی ہے. امید ہے آپ کو آج کا یہ لیکچر اچھا لگا ہوگا. اگر آپ کو یہ لیکچر اچھا لگا ہے تو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور ساتھ میں اپنی قیمتی آراء ہمیں کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا.
اگلے لیکچر میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔